अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपकी होस्ट महमूना और आज मैं आपको सिखाने वाली हूं कि करेले गोश्त किस तरह से बनाते हैं। ऐसे मज़ेदार और लजीज करेले के गोश्त कि जो आपने कभी भी ज़िंदगी में नहीं खाए होंगे। और ये वो रेसिपी है कि जिसको बनाने के बाद मेरे जो ससुराल वाले हैं उनको मेरी कुकिंग अच्छी लगना शुरू हो गई थी। तो ये जो है मेरी अम्मी ने मुझे सिखाया है और मेरी अम्मी के करेले गोश्त जो हैं वो हर जगह बहुत पसंद किए जाते हैं। मैं भी मेरी अम्मी की रेसिपी को फॉलो करती हूँ। तो आइए मैं अब आपको सिखाती हूँ करेले गोश्त किस तरह से बनेंगे। मैंने लिए हैं ये करेले, मैं इनको अच्छी तरह से वॉश करने के बाद ऊपर से छील लूँगी। इनको जब मैंने छीला तो ये देखिए ऊपर से इस तरह के उतर आए। करेलों को छीलने के बाद ये जो ऊपर से उतरता है इसको वेस्ट नहीं करते होते, ये भी करेलों का ही पार्ट होता है, थोड़ा सा कड़वा होता है, इसको भी हम नमक लगा लेते हैं। जब हम करेले को छील लेंगे तो उसके कुछ इस तरह की शक्ल होगी, इस तरह की। फिर हम इसको काट लेंगे, काट के ये कुछ इस तरह के हो जाएंगे। तो मैंने इसी तरह से बाकी के भी 4 करेले जो हैं वो काट लेने हैं, छील लेने हैं और फिर मैं इनको नमक लगा के थोड़ी देर के लिए रख दूँगी। तो व्यूवर्स, मैंने करेलों को छील भी लिया है और मैंने काट भी लिए हैं करेले। ये देखिए मैंने इस शेप में करेले काटे हैं, इस तरह से। ये हो गई सी शेप में करेले काटे हुए हैं। तो मैंने जब करेले काट लिए हैं तो अब मैं इनको लगाऊंगी नमक, और नमक मैंने अच्छे से लगाना है। नमक लगाने का मकसद ये है कि करेले कड़वे बहुत ज़्यादा होते हैं, तो कड़वे होने की वजह से अगर मैं इसको ऐसे ही कुक करूँगी तो बहुत ज़्यादा सालन कड़वा बन जाएगा। तो फिर ना बच्चे घर में खाएंगे, कोई भी नहीं खाएगा, फिर उसका जायका ही नहीं रहेगा मज़े का। तो इस तरह से नमक लगा के मैं तकरीबन आधे घंटे के लिए इसको छोड़ दूँगी। इस टाइम में करेले जो हैं वो थोड़ा सा पानी भी छोड़ देंगे। और मीनवाइल मैं जो हूँ चिकन बनाने की तैयारी करती हूँ, तो ये इस तरह से पड़े रहेंगे तकरीबन आधे घंटे तक। और अब मैं चिकन बनाने की तैयारी करती हूँ। और चिकन बनाने के लिए एक बात मैं बताती चलूँ कि अक्सर लोग जब चिकन करेले पकाते हैं तो वो चिकन को फ्राई करके डालते हैं। ये एक गलत टेक्निक है और इसको मैं गलत इसलिए कहती हूँ क्योंकि फिर वो टेस्ट ही नहीं करेलों में आता जो कि टेस्ट आना चाहिए। तो मैं प्रॉपरली चिकन को अलग से कुक करती हूँ। जैसे कि चिकन जो है हम नॉर्मली सालन बनाते हैं, मैं बिल्कुल उसी तरह से सालन बनाती हूँ। तो अब हम चलते हैं चिकन बनाने की तरफ। ये देखिए व्यूवर्स, मैंने चिकन को पकना रख दिया हुआ है। चिकन में मैंने कुछ ऐसा स्पेशल नहीं डाला है, जैसे हम नॉर्मली घर में सालन बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से बनाना है। मैंने इसमें ये देखिए ये प्याज इस तरह से काट के डाल दिया, और मैंने इसके अंदर ये देखिए ये टमाटर नज़र आ रहा होगा आपको, ये टमाटर इस तरह से काट के डाल दिया। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है। अपनी ज़रूरत के मुताबिक मैंने इसमें नमक डाला है, सुरख मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर डाला है। और अब मैंने इसको थोड़ा सा पानी डाल के तो पकना रख दिया है। ये बिल्कुल घर में जिस तरह से हम नॉर्मली बनाते हैं बिल्कुल मैं उसी तरह से बना रही हूँ। और इस तरह से चिकन बना के अच्छी तरह से तो फिर मैं इसको करेले बाद में बनाऊंगी और फिर इनको मैं करेलों में ऐड करूंगी। तो आप मेरी रेसिपी को कम्प्लीटली फॉलो करते रहिएगा ताकि आपको मेरी रेसिपी को अच्छी तरह से पता चले और आप इसी तरह से मज़े मज़े के खाने बना के खुद भी खाएं और अपने घर वालों को भी खिलाएं। जी तो व्यूवर्स, जब ये थोड़ा सा पानी रह गया तो मैंने ऑयल इसमें डाल दिया और अब मैं इसकी भुनाई करने लगी हूँ। साथ ही मैंने ये हरी मिर्ची काट कर ऐड कर दी चिकन में, और साथ ही मैंने गरम मसाला थोड़ा सा डाल दिया। तो अब मैं चिकन की भुनाई कर रही हूँ। देखिए बिल्कुल हम जैसे घर में चिकन बनाते हैं, मसाले वाला चिकन बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से मैंने चिकन बनाया है। कोई डिफरेंट रेसिपी नहीं है। बस बताने का मकसद ये है कि आप लोगों को एक बार पता चल जाए कि अगर आप लोगों ने करेलों में भी चिकन डालना है तो उसको भी प्रॉपर्ली कुक करना है, फ्राई करके नहीं डालना है। जैसे पूरा सालन चिकन का बनता है उसी तरह से चिकन बना के तो फिर करेलों में ऐड करना है। तो ये देखिए जनाब, चिकन जो है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है, बिल्कुल रेडी है। अब मैं क्या करूँगी, जब हम करेलों की तरफ चलते हैं और आधा घंटा तकरीबन हो चुका है करेलों को नमक लगे हुए को, तो अब मैं करेलों को वॉश करना शुरू करती हूँ। तो ये देखिए व्यूवर्स, पानी छोड़ दिया हुआ है करेलों ने। अब मैं इनको वॉश करने लगी हूँ। इनको अच्छी तरह से ऐसे मल मल के वॉश करना है ताकि इसमें से ज़्यादा इसकी कड़वाहट निकल जाए। अच्छा, पहले हम लोग क्या करते थे, जब मेरी शादी नहीं हुई थी तो मैंने मेरी अम्मी को देखा था। मेरी अम्मी क्या करती थी, इस तरह से करेलों को वॉश करके ना तो वो किसी कपड़े में बांध लेती होती थी। जैसे कि कोई भी कॉटन का कपड़ा होता है तो कॉटन के कपड़े में बांध के तो ना ड्रायर के अंदर डाल देती होती थी। वो इतनी एक्यूरेसी चाहती थी ना कुकिंग में कि वो ड्रायर में डाल देती थी और सारे का सारा पानी जो है ना वो निचड़ जाता था करेलों में से। तो ये बड़ा मुझे ना एक्सपेंसिव सा काम लगता था। तो मेरी जैसी जो है, जिसने काम जल्दी जल्दी करना होता है, बस भाई जल्दी जल्दी काम हो और ख़त्म हो,
تو میں بس اسی طرح سے دھو کے واش کر کے تو اس کو رکھ دیتی ہوں. اور کیونکہ میں نے ان کو آئل میں اب فرائی کرنا ہے، تو جب میں اس کو آئل میں فرائی کروں گی تو میں آگ تھوڑی سی فلیم جو ہے اس کو وہ تیز رکھوں گی. فلیم تیز کرنے کا فائدہ مجھے یہ ہوگا کہ مجھے اس کو پھر کرنا نہیں پڑے گا، ڈرائی نہیں کرنا پڑے گا. فلیم تیز ہونے کی وجہ سے اس کا جو پانی ہے وہ خود بخود خشک ہو جائے گا اور یہ اچھے سے فرائی بھی ہو جائیں گے. جی ویورز، تو یہ دیکھیں میں نے کڑھائی رکھ دی ہوئی ہے چولہے کے اوپر اور میں نے فلیم آن کر دیا ہوا ہے. اب میں کیا کروں گی کہ میں ان کریلوں کو آئل میں ڈال دوں گی. بس خود ہی پکنا شروع ہو جائے گی. میں تو آئل میں ڈال کے آرام سے چلی جاؤں گی کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے اور بالکل بھی نہیں اسٹے کیا جاتا اتنی گرمی میں کچن میں. تو میں روم میں جا کے فین میں بیٹھوں گی، یہ خود ہی پکنا شروع ہو جائیں گے. تو ویورز، جب تک کہ کریلے فرائی ہو رہے ہیں میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں تب تک پیاز کاٹ لیتی ہوں. اور میں نے ٹماٹر بھی رکھ لیا ہے، ساتھ میں ہری مرچ بھی رکھ لی ہے. پیاز یاد رکھیے گا، جب بھی ہم نے کریلوں میں پیاز ایڈ کرنا ہے تو ہمیں پیاز کی کوانٹٹی تھوڑی سی زیادہ لینی ہے. اور پیاز کی کوانٹٹی تھوڑی سی زیادہ اس لیے لینی ہے کیونکہ پیاز ہمیشہ کریلوں میں زیادہ ہی اچھے لگتے ہیں. اگر آپ تھوڑے ایڈ کریں گے تو جو کریلوں کا کڑوا پن ہے وہ بہت زیادہ فیل ہوگا، تو اس لیے ہمیں پیاز کی کوانٹٹی تھوڑی سی زیادہ لینی پڑتی ہے. یہ دیکھیے ویورز، کریلے فرائی ہو چکے ہیں. اب میں ان کو نکالنے لگی ہوں. ہم نے اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ کریلوں کو ہم ڈارک براؤن نہ کر لیں یا ان کو براؤن نہ کر لیں. یہ اس طرح سے بھی جب اس طرح کا ان کا کلر آ جائے گا تو اٹ مینس یہ فرائی اچھے سے ہو چکے ہیں. اب ہمیں اس کو اور زیادہ فرائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اس میں ایک جو ہے وہ تھوڑا سا براؤن ہو گیا ہوا ہے، میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ والا جو ہے یہ زیادہ براؤن ہو گیا ہے. ہمیں اس طرح سے نہیں کرنا، اور اس طرح سے نہ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے جب ہم کھانے کو اوور کوک کرتے ہیں یا تھوڑا سا جلا دیتے ہیں نا تو کھانے کی نیوٹریشنل ویلیو کم ہو جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے. ہم پھر کھانا تو کھاتے ہیں پکا کے، لیکن اس کھانے کی جو افادیت ہے نا وہ ہمیں نہیں ملتی ہے. تو ضروری یہ ہے کہ ہم کھانے کو پکانے کے لیے پریفر کریں بجائے اس کے کہ ہم کھانے کو جلانا شروع کر دیں. ہم نے کھانے کو جلانا نہیں ہے، ہم نے اس کو بس پراپرلی کوک کرنا ہے. اب میں فرائی کیے ہوئے کریلوں کو نکال رہی ہوں اور ایک پلیٹ میں ایڈ کر رہی ہوں کیونکہ اب مجھے اسی آئل میں پیاز ایڈ کرنے ہیں. یہ دیکھیے ویورز، میں نے کریلے نکال لیے ہوئے ہیں پلیٹ میں اور اب میں پیاز ایڈ کرنے لگی ہوں. اس میں سے میں یہ ہری مرچیں اور ٹماٹر جو ہے وہ سائڈ پہ کر لیتی ہوں اور یہ پیاز ایڈ کرنے لگی ہوں. تو ویورز یہ دیکھیے پیاز جو ہے ابھی تھوڑا سا ڈھیلا ہو گیا ہوا ہے، ہلکا سا نرم پڑ گیا ہے. تو اب میں نے کیا کرنا ہے کہ یہ میں نے ٹماٹر اور ہری مرچیں کاٹ لی تھی جب تک پیاز جو ہے وہ تھوڑا سا پک رہا تھا. تب میں اس کو ایڈ کر دوں گی کڑاہی میں اور اس کو اس طرح سے مکس کر لیں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں اپنی ضرورت کے مطابق اس میں نمک ایڈ کروں گی. یاد رکھیے گا نمک جو ہے وہ ہم نے کریلوں میں تھوڑا سا اس ٹائم تھوڑا سا کوانٹٹی میں کم ایڈ کرنا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے کریلوں کو بھی نمک پہلے سے لگا لیا تھا. تو میں نے پیاز، ٹماٹر، ہری مرچوں ساتھ میں نمک بھی ایڈ کر دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں ریڈ چلی پاؤڈر ایڈ کروں گی، سرخ مرچ پاؤڈر ایڈ کروں گی جتنی بھی ہمیں ضرورت ہے. کچھ لوگ تیز کھانا پسند کرتے ہیں، کچھ لوگ ہلکی کھانا پسند کرتے ہیں، تو ہم اپنی ضرورت اور پسند کے مطابق ایڈ کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں ہلدی پاؤڈر ایڈ کر دوں گی. تو اس کو اچھے سے میں پکاؤں گی اس طرح سے. اور اس میں میں ٹماٹر کے گلنے کا ویٹ کروں گی. میں نے تب تک اس کو پکانا ہے جب تک کہ ٹماٹر اس میں اچھی طرح سے گل جائے. ویورز آپ دیکھیے گا ٹماٹر گل چکے ہیں اچھی طرح سے. تو اب میں اس کے اندر ایڈ کر دوں گی جو ہم نے کریلے فرائی کیے تھے. جو کریلے فرائی کیے تھے میں نے وہ ایڈ کر دیے ہیں. ان کو میں تھوڑا سا پکاؤں گی. اچھا ویورز، سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ سالن بناتے ہیں کریلوں کا تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ کم پڑ جائے گا، ہماری فیملی سائز جو ہے اس میں پورا نہیں آئے گا. تو آپ لوگ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ تھوڑے سے آلو جیسے فرائز کی طرح کاٹ کے تو ان کو فرائز کی طرح ہی فرائی کر کے، جیسے نارمل فرائز بناتے ہیں بچوں کے لیے آلو تل لیتے ہیں، تو آلو تل کے بھی آپ لوگ اس میں ڈال سکتے ہیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ لوگ کا جو سالن ہے نا وہ تھوڑی سی اس کی اماؤنٹ ٹھیک ہو جاتی ہے. نارملی میں ایسا ہی کرتی ہوں اور کریلوں کے ساتھ آلو بھی بہت ہی مزیدار لگتے ہیں.
میں اکثر بھی کریلوں کے ساتھ آلو ایڈ کرتی ہوں کیونکہ آج میں چکن ایڈ کر رہی ہوں اور میرا جو ہے مجھے پتہ ہے کہ میری فیملی میں اتنا سالن پورا آ جائے گا تو مجھے آلو ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ بات میں نے صرف ان لوگوں کے لیے بتائی ہے جن کو لگتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ان کا سالن جو ہے وہ کم پڑ جائے گا تو اپنے فیملی سائز کے مطابق سالن کو کرنے کے لیے وہ آلو کو فرائی کر کے سالن میں ایڈ کر سکتے ہیں. تو فائنلی ویورز ہماری جو ریسیپی ہے وہ اینڈنگ پر ہے, اب تقریباً پکنے والی ہے. اس پوائنٹ پر آ کے میں نے کیا کرنا ہے, میں اس میں چکن بھی ایڈ کر دوں گی. اس طرح سے چکن جو میں نے پکایا تھا سالن وہ میں ایڈ کر رہی ہوں. چکن ایڈ کرنے کے بعد دیکھیے وہ چکن میں نے سالہ اس میں ڈال دیا ہوا ہے. اب میں اس کو اچھی طرح سے مکس کروں گی. یہ دیکھیے اچھی طرح سے مکس ہو چکا ہے. اب میں نے اس کو ہلکی آنچ پہ, جیسے ہم دم پہ کھانے کو رکھ دیتے ہیں تو دم پر بھی جس طرح سے ہم کھانے کو رکھ دیتے ہیں اسی طرح سے ہلکی سی آنچ پہ تھوڑی دیر پکنے دینا ہے, تاکہ جو کریلے پکائے ہیں اور جو چکن پکائے ہیں یہ ایک دوسرے میں اچھی طرح سے ایسے لگے جیسے ایک ہی سالن ہے. تو فائنلی یہ دیکھیے ویورز سالن کی فائنل لک, کتنا مزیدار سا سالن نظر آ رہا ہے. چکن کریلے ریسیپی. I hope you like my video and subscribe it please. تو آپ لوگ سے میں اگلے ویڈیو میں ملتی ہوں ایک نئی ڈش کے ساتھ, ایک نئی ریسیپی کے ساتھ. اسی دیکھ کے لیے اللہ حافظ.